बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल और आप डेली मैदान देख रहे हैं। बिल्कुल वही हो रहा है कि जिसका ख़दशा था। खैबर पख्तूनख्वा में जब तहरीक इंसाफ ने अली अमीन ख़ान गंडापुर को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा नामज़द किया, इमरान ख़ान ने जब नामज़द किया तो कुछ लोगों ने कहा कि इमरान ख़ान साहब असल में मुज़ाहमत की सियासत जारी रखना चाहते हैं, वो मुफ़ाहमत नहीं चाहते, इसलिए उन्होंने अली अमीन ख़ान गंडापुर को वज़ीर आला नामज़द किया है। इसके बाद हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपनी पहली तकरीर से लेकर अब तक जो आखिरी वीडियो, जो आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस, जो आखिरी मीडिया टॉक आपने अली अमीन ख़ान गंडापुर की देखी है, तो उसमें उनका एक मखसूस जो स्टाइल है, मखसूस दबंग अंदाज है उनका, जिसमें पहले वो बात करते थे विफाक के साथ सूबे के मामलात के हवाले से, सूबे के हकूक़ के हवाले से, सूबे की जो वाजिबुल अदा रकूम हैं उस हवाले से। आजकल एक नया सिलसिला शुरू हुआ है। वफाक के नुमाइंदे होते हैं गवर्नर, एक आइनी ओहदा है गवर्नर का। पहले यहाँ पर जमीयत उलमा इस्लाम के थे हाजी गुलाम अली, और आजकल हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी। फैसल करीम कुंडी और अली अमीन ख़ान गंडापुर, इनके माबेन एक लफ्ज़ी जंग का आगाज़ हुआ है, और एक बयान आता है, फिर जवाब में दूसरा बयान आ जाता है, फिर वहाँ से फिर जवाब का जवाब आ जाता है, और फिर शदीद एक कशीदा सूरत हाल जो है बयानबाजी की हद तक हमें नज़र आती है। गवर्नर हाउस पर कब्ज़े की बात हो रही है, और दूसरी जानिब से जो है ये भी कहा जा रहा है कि जी आप अपने मामलात को दुरुस्त कर लें, वरना यहाँ पर गवर्नर राज जो है वो लगाया जा सकता है। इस किस्म की बातें हैं, और कुछ मज़ीद दिलचस्प बातें भी सामने आई हैं। ये जो बज़ाहिर दिलचस्प बातें हैं, बाज़ लोगों को बड़ी दिलचस्प लगती हैं, ये बहुत तशवीशनाक सूरत हाल है, ये बहुत अफसोसनाक बातें हैं। आइनी ओहदा है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का, एक ज़िम्मेदाराना ओहदा है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का, और दोनों ज़िम्मेदार जो दो बड़े हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वो बच्चों की तरह आपस में लड़ रहे हैं। कैसे लड़ रहे हैं, क्या उन्होंने बयानात दिए हैं, मैं अगर ये आपको पढ़ के सुनाऊंगा तो आप भी कहेंगे कि मैं मज़े ले रहा हूँ। लोग मज़े ले रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को इस सारी सूरत हाल की तशवीश है, जिसका सबूत यह है कि साबिक़ वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने दोनों यानी गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मशवरा दिया है कि वो तनाव को ख़त्म करें और मिल जुल कर लोगों की खिदमत करें, अवाम की खिदमत करें, सूबे के लिए काम करें। ये जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, इसको ख़त्म होना होगा, और मुल्क में इस्तेहकाम लाने के लिए मिल जुल कर तमाम सियासी जमातों को आपस में काम करना होगा। मैं आपको पहले बताऊं कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने क्या कहा। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि जब गवर्नर का हल्फ था, हल्फ बर्दारी थी, तो उसमें वज़ीर आला अली अमीन ख़ान गंडापुर ने शिरकत नहीं की थी। थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको बताऊँ कि ये दोनों डेर इस्माइल ख़ान से ताल्लुक़ रखते हैं। ये दोनों एक दूसरे के सियासी हरीफ हैं। पिछले आम इंतखाबात में 8 फरवरी के इंतखाबात में इन दोनों ने आपस में एक दूसरे का कौमी असम्बली की नशस्त पर मुकाबला किया, कामयाब करार पाए अली अमीन ख़ान गंडापुर, और शिकस्त हुई मौलाना फजल रहमान को और फैसल करीम कुंडी को इसी एक हल्के के ऊपर। जब फैसल करीम कुंडी की नामजदगी नहीं हुई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत की जानिब से, तो यही एक नुक्ता उठाया जाता रहा कि जी उनकी नामजदगी इसलिए नहीं होगी क्योंकि ऑलरेडी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो हैं वो डेर इस्माइल ख़ान से ताल्लुक़ रखते हैं, तो एक ज़िले से गवर्नर का और वज़ीर आला का होना जो है मुश्किल है। लेकिन फैसल करीम कुंडी का भी मौक़िफ़ था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दूसरे लोगों का भी मौक़िफ़ था कि अगर एक ख़ानदान से वज़ीर आज़म और वज़ीर आला हो सकते हैं, यानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला मरीम नवाज़। इसी तरह हमने ये भी देखा था पिछले दौर में कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज उनके साहबज़ादे वज़ीर आला पंजाब थे। तो इसी मौक़िफ़ को लेकर फिर इंतख़ाब हुआ, तकर्रुरी हुई फैसल करीम कुंडी की, और ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि दो सियासी हरीफ जो हैं, एक हलके के, एक ज़िला के, आज वो बड़े ओहदे पर तो बैठे हैं, लेकिन बड़ों की तरह बात नहीं कर रहे। बड़ों की तरह उनका जो एक लबो लहजा है वो एक तो सूबे की सूरत हाल ऐसी है, चाहे आप अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से बात करें, चाहे आप सूबे के हकूक़ के हवाले से बात करें, चाहे मरकज़ के साथ सूबे के माली या सियासी मामलात के हवाले से बात करें, तो ख़ुसूसन इन दो बड़ों के ऊपर इंतहाई भारी ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं। वफाक का नुमाइंदा होता है गवर्नर। गवर्नर ने
اس سارے معاملے میں اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور انہوں نے پل کا کردار ادا کرنا ہے۔ وہ خود اور ان کے بھائی MP احمد کنڈی اس بات کے وکیل ہیں کہ خیبر پختونخوا کو اس کے تمام حقوق، آئینی حقوق ملنے چاہیے، تمام جو صوبے کے واجبات ہیں وہ اس صوبے کو ملنے چاہیے۔ لیکن معاملہ چونکہ سیاست کی نظر ہو رہا ہے تو اس میں نقصان جو ہے وہ صرف اور صرف اس صوبے کے عوام کا ہے۔ میں آتا ہوں ان بیانات کی طرف جس کا کچھ لوگ پھر کہتے ہیں کہ جی آپ مزے لیں گے۔ گورنر فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ علی امین کو کہتا ہوں کہ اپنے کرتوتوں کو لگام دیں، ورنہ میں سڑکوں پر گھسیٹوں گا۔ میں ایک آئینی عہدے پر موجود ہوں، مجھے گورنر ہاؤس کا تحفظ کرنا آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر وہ کل چڑھ دوڑنے کی ریہرسل کرنا چاہتے ہیں تو تیار ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں اس کو بھاگنے کے لیے ایکسپریس وے مل گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں اسرار گنڈاپور نہیں ہوں، مجھے تم جیسے غنڈوں سے نمٹنا آتا ہے۔ آئندہ جو زبان استعمال کرو گے ویسے ہی جواب ملے گا، جیسا منہ ہوگا ویسا ہی تپڑ پڑے گا۔ اس سے پہلے اور اس کے بعد بھی کیونکہ یہ بیانات کا اور پھر جوابات کا سلسلہ جو ہے یہ جاری ہے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا کہ گورنر فیصل کریم کنڈی کو یہ کہا انہوں نے کہ وہ اپنی اوقات میں رہیں، اور اگر وارننگ پر عمل نہ کیا تو گاڑی گرانٹ سب بند کر دوں گا۔ یہ انہوں نے ڈیرہ اسماعیل خان میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا۔ انہوں نے کہا کہ گورنر کے پاس آئینی عہدہ ہے، لہٰذا وہ سیاسی گفتگو سے اجتناب کریں۔ میری وارننگ پر عمل نہ ہوا تو آپ کی گرانٹ، گاڑی سب بند کر دوں گا، آپ کی تیل بند کر دوں گا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کے پاس گاڑی بھی نہ رہے، آپ کے پاس گاڑی کا پیٹرول بھی نہ رہے، اور آپ کے پاس گورنر ہاؤس بھی نہ رہے۔ اوقات میں رہیں، آپ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں۔ سیاسی بیان دو اور نہ صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے خلاف بولو، وہ منتخب ہے، تمہاری طرح غیر منتخب نہیں۔ دوبارہ بیان دیا تو پھر میں کہوں گا اس کو ہٹاؤ یہاں سے۔ اگر میں کڑا ہو گیا تو جس ایک لیٹر پر تم نوٹیفائی ہوئے ہو اسی پر ڈی نوٹیفائی ہو جاؤ گے۔ وزیر اعلیٰ KP نے گورنر کو مزید آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ تمہاری حیثیت ایک لیٹر کی ہے، مینڈیٹ کی نہیں۔ تمیز کے دائرے میں رہو اور اپنی اوقات سے باہر مت جاؤ، حد سے گری ہوئی باتیں نہ کرو۔ گورنر کی اس وقت صوبے میں کوئی حیثیت ہے نہ کام ہے۔ میرا شکریہ ادا کرو، میں DA خان کا بندہ ہوں جس کی وجہ سے تمہیں خیرات میں عہدے مل جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ علی امین سے مقابلے کے لیے DA خان سے کوئی بندہ لے لیا جاتا ہے، تمہیں تو عہدہ ملنا ہی میری وجہ سے ہے۔ میں DA خان سے وفاقی وزیر تھا تو مولانا کے بیٹے کو بھی وفاقی وزیر بنا دیا گیا۔ مجھے اللہ اور بانی PTI نے وزیر اعلیٰ بنایا تو میرے مقابلے میں تمہیں گورنر بنا دیا گیا۔ گورنر کے پاس اختیارات نہیں، اپنی حیثیت کو سمجھو۔ تمہاری کیا حیثیت کہ صوبے اور وفاق کے درمیان پل بنو؟ تم نے ڈپٹی اسپیکر ہوتے ہوئے عوام کے لیے کچھ نہیں کیا۔ علی امین نے کہا کہ تمہاری گرانٹ بھی بند کر رہا ہوں جو تمہیں ملتی ہے، وہ بھی بند کروں گا۔ تمیز کے دائرے میں نہ رہے تو فیول بھی بند کر دوں گا۔ تمہاری گاڑیاں بھی میرے ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی ہیں، سب بند کر دوں گا۔ مجھے مجبور نہ کرو، اس لیے اپنے کام سے کام رکھو۔ یہ سیاسی جنگ ہے اور تم سیاستدان نہیں رہے، تم سیاست سے فارغ ہو چکے ہو۔ عہدے کا لحاظ کرو۔ انہوں نے کہا کہ ایک عہدے پر رہنے کے لیے کام سے کام رکھو، واسکٹ پہنو، شیروانی پہنو، ہیلو ہیلو اور ٹاٹا ٹاٹا کرو، عزت سے کام کرو۔ ایسا نہ ہو کہ تمہاری گاڑی میں تیل بھی نہ رہے، گاڑی بھی نہ ہو اور گورنر ہاؤس بھی نہ ہو۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور گورنر ہاؤس پر قبضے کی دھمکی نہ دیں، طرز تکلم درست کریں ورنہ انہیں منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ یہ بھی انہوں نے ڈیرہ اسماعیل خان میں تقریب سے خطاب کیا۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا گورنر راج سے نہیں بلکہ گورنر کی ذات سے خوفزدہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ گورنر ہاؤس خیبر پختونخوا پر قبضہ کرنے کی دھمکی دے رہے ہیں، یہ دھمکی مجھے مت دو۔ گورنر ہاؤس کا تحفظ کرنا جانتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں گورنر راج لگانے کا کوئی شوق نہیں، بلکہ ان کو چاہیے کہ یہ گیدڑ ببکیوں کے بجائے عوام کی حقیقی معنوں میں خدمت کریں۔ میں وفاق اور صوبے کے درمیان پل کا کردار ادا کروں گا، ہم نے عوام کو ڈیلیور کرنا ہے۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ اپنے لب و لہجے میں شائستگی پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ انہوں نے اپنے طرز تکلم کو درست نہ کیا تو پھر ان کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ علی امین گنڈاپور کو سندھ میں بلاول بھٹو زرداری کی ہدایات پر سکر جیل میں خورشید شاہ کے گھر سے جیل میں کھانا بھجوایا گیا تھا۔ گورنر پختونخوا نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کا مینڈیٹ KPK میں چوری ہوا اور وہ جلسے جلوس سندھ میں کرتے ہیں۔ جلدی صوبہ خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی قیادت کے پاس میں خود چل کر جاؤں گا۔ صوبے کی ترقی کے لیے ہم سب ایک ہو کر کام کریں گے۔ یہ جناب صوبے کے دو بڑوں کی لڑائی، لفظی جنگ، اور اس کا نتیجہ کیا برآمد ہوگا؟ وفاق سے ہمیں خیبر پختونخوا کے جو بقائے جات ہیں وہ کیسے موصول ہوں گے؟ جب صوبے کے دو بڑے اس طرح لڑ رہے ہوں اور سیاسی کشیدگی عروج پر ہو تو پھر آپ اس صوبے کے عوام کی حالت زار کا اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔